अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम लाइबा ज़फ़र और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब माय चैनल एंड क्लिक ऑन द बेल आइकन फॉर फर्दर अपडेट्स। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग वैगनर ग्रुप के हवाले से बताने वाली हूँ, जो कि एक सीक्रेट आर्मी है रशिया की। Secretive Russian mercenary a group. shadowy private security company that has ties to the Kremlin. Wagner Group has a gruesome reputation. The Wagner Group has been around for about 10 years, and its forces have shown up in all sorts of places, from Syria to Mali to Mozambique. And recently, they've been getting a lot of attention because of what they're doing in Ukraine. अगस्त 2022 में यूक्रेन के एक छोटे से इलाके सोलेडर में, जो कि काफ़ी हाईली पॉपुलेटेड इलाका है, बिल्डिंग्स हैं, हाउसेस हैं और ये एक शहर पूरी तरीके से आबाद भी है। लेकिन जनवरी 10 को 2023 में ये पूरा शहर तबाह हो जाता है और इस वाक़ये के बाद शाम को टेलीग्राम एप्लीकेशन पर एक स्टेटमेंट आती है कि वैगनर ने इस पूरे इलाके पर कंट्रोल संभाल लिया और वैगनर ग्रुप ने इसको तबाह कर दिया है। रशियन आर्मी, जो कि यूक्रेन में काफी आप देख सकते हैं कि 12 महीनों से ऑपरेशन कर रही है और एक साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है, लेकिन एक वैगनर ग्रुप अचानक से सामने आता है और कहता है इस पूरे इलाके को हमने तबाह कर लिया है और उस पर कंट्रोल संभाल लिया। लेकिन ये मैसेज आता है योगनी प्रोगेशन नाम के इंसान से, जो कि रशियन पॉलिटिशियन है और बहुत ज्यादा क्लोज टाइज है उस इंसान के व्लादिमीर पुतिन के साथ। क्या वैगनर ग्रुप रशिया की सीक्रेट आर्मी है जो कि बहुत डेडली गेम खेल रही है इस वक्त पूरी दुनिया में? वैगनर ग्रुप बहुत सीक्रेटिव ग्रुप है और जिसको एक्सप्लेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन बेसिकली वैगनर ग्रुप को पैसे दिए जाते हैं और फिर इनके सोल्जर्स को प्लांट किया जाता है, डिप्लॉय किया जाता है मुख्तलिफ कंट्रीज में अपना मिशन कंप्लीट करवाने के लिए। उनको पीएमसी भी कहा जा सकता है, यानी प्राइवेट मिलिट्री कंपनी। लेकिन वैगनर ग्रुप एक ग्रुप है, एक कंपनी नहीं है। ये एक ब्रूटल प्राइवेट मिलिट्री फोर्स है जो कि पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस होकर सीक्रेट ऑपरेशंस करती है, यानी किसी को अबडक्ट कराना यानी अगवा कराना, किसी को मारना और किसी गवर्नमेंट के अगेंस्ट काम करना, किसी गवर्नमेंट के होने वाले इलेक्शंस पर असरअंदाज करने के लिए इस फोर्स को रशिया की गवर्नमेंट जो है वो इस्तेमाल करती है। पहली बार ये ग्रुप कब सामने आया था? 2014 में, जब रशिया ने गैर कानूनी तौर पर क्राइमिया को एनेक्स किया था और ईस्टर्न यूक्रेन में जो प्रो रशियन ग्रुप था, यानी जो रशियन गवर्नमेंट के साथ थी यूक्रेन के अंदर, उस ग्रुप को साथ दिया था। बेसिकली ये जो वैगनर ग्रुप है, इनका यूनिफॉर्म बहुत अलग किस्म का है। ये अनमार्क्ड ग्रीन कलर का यूनिफॉर्म पहनते हैं, यानी होता उनका आर्म फोर्सेस वाला ही यूनिफॉर्म है, लेकिन उस ग्रुप के यूनिफॉर्म के ऊपर कोई बैजेस नहीं होते और तब से उनको लिटिल ग्रीन मैन के तौर पर बुलाया जाता है, यानी उस फोर्स को लिटिल ग्रीन मैन का नाम दिया गया था। ये फोर्स बेसिकली कहा तो जाता है कि गवर्नमेंट इसको लीड करती है, लेकिन आगे चल के मैं आपको बताऊंगी कि ये ग्रुप किसने बनाया था। बेसिकली वैगनर ग्रुप का नाम जर्मन कंपोजर रिचर्ड वैगनर की मुनासिबत से रखा गया था, जो कि हिटलर का बहुत फेवरेट था। वैगनर ने बैटलफील्ड में अटैक से मंसूब किया जाता है, यानी अटैक को रशियन लैंग्वेज में वैगनर कहा जाता है। और ये वर्ड किसने रखा था? दिमित्री युक्तिन ने, जो कि रशियन मिलिट्री के एक स्पेशल ऑफिसर है। आसान अल्फाज में अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि जिस तरह सबको पता है कि CIA किस तरह पूरी दुनिया में एक्टिव है, सिविलियन कपड़ों में भी होती है, इवन यूनिफॉर्म में भी होती है और मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर वो इन्फ्लुएंस करती है, कुछ ना कुछ करती रहती है, गैर कानूनी काम करती रहती है। तो इसी तरह वैगनर ग्रुप है, ये इतना ज़्यादा मंजर आम पर नहीं आया, लेकिन ये कहीं पर भी एक्टिव हो सकता है और आगे चल के मैं आपको इसके कुछ मजीद हकाइक बताऊंगी कि वैगनर ग्रुप किस तरह एक्टिव है। जैसे मैंने आपको बताया था कि वैगनर ग्रुप में रशियन मिलिट्री के फोर्सेस के लोग भी होते हैं और एक इंसान जिसके बारे में आप सबको जानना चाहिए, योगनी प्रोग्रेशन, जिसके बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, जो कि रशियन पॉलिटिशियन है, जिसको ओलिगार्क भी कहा जाता है। काफ़ी सालों से इस इंसान ने वैगनर ग्रुप से हर ताल्लुक को डिनाई किया है, लेकिन रिसेंटली बहुत कुछ सामने आया है। ऐसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो सामने आई हैं योगनी प्रोग्रेशन की इस ग्रुप के साथ। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि योगनी प्रोग्रेशन कौन है और मैं बार बार इस इंसान का नाम क्यों ले रही हूँ। बेसिकली सबसे पहले तो मैं आपको बताती हूँ, योगनी प्रोग्रेशन व्लादिमीर पुतिन के बहुत क्लोज अलाइज में है और ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ कि योगनी प्रोग्रेशन
اور ولادیمیر پوٹن کا ریلیشن آپس میں کیسے بلڈ ہوا. کافی اسٹرینج ہے. 1990s کی بات ہے. یہ دونوں ایک ہی شہر میں پیدا ہوئے تھے, سینٹ پیٹرزبرگ, جو کہ رشیا کا شہر ہے. پروگریشن یعنی یوگی پروگریشن ہاٹ ڈاگس ایک فارن ڈش ہے, وہ بیچا کرتا تھا اور ولادیمیر پوٹن اس کا ریگولر کسٹمر تھا. لیکن جب ولادیمیر پوٹن پریزیڈنٹ بنا تو اس نے بہت سارے لوگوں کو اوپر پہنچایا اور ان میں سے یوگی پروگریشن بھی شامل ہے. یوگی پروگریشن پوٹن کا چیف کوک کے طور پر سامنے آیا اور وہ کافی سالوں تک پروگریشن جو ہے وہ کیٹرنگ کا بزنس بھی کرتا رہا اور ساتھ میں ولادیمیر پوٹن کا چیف شیف بھی بنا رہا. اس کے ساتھ ساتھ جب وہ کیٹرنگ کا کام کر رہا تھا تو اس نے ملٹری کی بھی کیٹرنگ کرنا سٹارٹ کر دی تھی اور اسی طرح پروگریشن آہستہ آہستہ اوپر آتا گیا, امیر ہوتا گیا. لیکن لیٹر آن میں آپ کو بتاؤں کہ 2014 میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یوگی پروگریشن ویگنر گروپ کا ہیڈ بن گیا تھا اور یہ کافی سیکرٹ کوورٹ آپریشن رشین ملٹری آرمی کے ساتھ کرائمیا میں جب اٹیک کرنا تھا تو سب سے پہلے جو اٹیک کیا تھا وہ ویگنر گروپ نے کیا تھا, رشین ملٹری نے نہیں کیا تھا. اور یوگی پروڈکشن نے آہستہ آہستہ پالیٹکس میں حصہ لینا شروع کر دیا. جس طرح وہ ولادیمیر پوٹن کا الائے رہا ہے تو ولادیمیر پوٹن کے ہر الیگل کام میں وہ شامل ہونا اس نے شروع کر دیا تھا. اوکے, اب واپس چلتی ہوں اور آپ کو بتاتی ہوں کہ ویگنر گروپ کس طرح سامنے آیا تھا. ایک چھوٹا سا گروپ تھا, رشیا میں کام کرتا تھا, لیکن جب سے یوکرین کی وار سٹارٹ ہوئی تھی تو ویگنر گروپ کافی زیادہ ایکٹیو یوکرین وار میں نظر آیا ہے. ایگزامپل, ویگنر گروپ سیریا میں پریزیڈنٹ بشار الاسد کو سپورٹ کرتا رہا اور وینیزویلا میں بھی 2019 میں جو پریزیڈنٹ الیکشنز ہو رہے تھے نیکولس کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا رہا. یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ وینیزویلا, سیریا یہ رشیا کے الائے ہیں, تو رشیا کی مناسبت سے اور رشیا کی من پسند یہاں پر گورنمنٹس ہوتی ہے. تو جب بھی وہاں پر کوئی گورنمنٹ کو نقصان ہونے لگتا ہے تو جو رشین پریزیڈنٹ ہے ولادیمیر پوٹن وہ سپورٹ کرنے لگتا ہے ان گورنمنٹس کو, اور ان گورنمنٹس کو سپورٹ کرنے کے لیے اوبیسلی وہ اپنی آرمی تو نہیں بھیج سکتا, تو وہ ویگنر گروپ ایک سیکرٹ گروپ کو استعمال کرتا ہے ان کنٹریز میں. اور یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ویگنر گروپ اس وقت پوری دنیا میں بہت زیادہ ایکٹیو ہے. یہ دور کی بات ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی, نہ ہم اس کو آبزرو کر سکتے ہیں. ہمیں بس یہی پتا ہے کہ سی آئی اے ہے اور بہت سارے لائک اسرائیل کی سیکرٹ ایجنسی ہے موساد, وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے. لیکن ویگنر گروپ بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہے اور یہ سیکریٹلی ملکوں کو تباہ کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں یہ گروپ. جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ویگنر گروپ سامنے آیا تھا یوکرین وار میں, اور یوکرین میں اٹیک کرنے میں سب سے پہلے ویگنر گروپ کا ہاتھ تھا. تو ویگنر گروپ کا کافی سارے پولیٹیکل انٹرسٹ بھی ہیں کیونکہ ویگنر گروپ کے رشین گورنمنٹ کے ساتھ بہت زیادہ کلوز کنیکشن ہے. اوبیسلی جو یوگی پروگریشن ہے وہ ولادیمیر پوٹن کے کوک رہ چکے ہیں اور بہت اچھے ساتھی بھی رہے ہیں, ایلیگل کوورٹ آپریشنز بھی کیے ہیں. اور یو این کی جو ریسنٹ رپورٹ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ ویگنر گروپ بہت زیادہ ایکٹیو ہے. اوبیسلی آپ کو پتہ ہے کہ یو این میں جو سارے یورپین کنٹریز ہیں وہ شامل ہیں اور ایک رشین ہے جس کے پاس ویٹو پاور ہے, لیکن باقی سارے جو کنٹریز ہیں اوبیسلی وہ چاہتے ہیں کہ دوسری ایجنسی سے تھوڑا ان کا دھیان ہٹ جائے اور ویگنر گروپ جو ہے وہ لائم لائٹ میں آ جائے. تو وہ ساری توپیں جو ہیں وہ ویگنر گروپ کے اگینسٹ آ چکی ہیں. اور ویگنر گروپ بہت زیادہ خطرناک گروپ ہے, بہت زیادہ انلیگل ہیومن رائٹس آپریشنز ویگنر گروپ کرتا ہے, بہت زیادہ اٹراسٹیز ویگنر گروپ کرتا ہے, ڈس اپیرنس ویگنر گروپ کرتا ہے, لوگوں کو اٹھا لینا, اغوا کر لینا اور پھر ایسے غائب کر دینا کہ وہ اس انسان کبھی اس دنیا میں تھا ہی نہیں. تو یہ گروپ اس طرح کے کام بھی کرتا ہے. اور اس طرح رشیا جب یوکرین پر اٹیک کیا تھا تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ چھوٹے چھوٹے علاقوں پر قبضہ کرنا یہ ویگنر گروپ کا کام تھا اور ایک ہی دن میں وہ پورا علاقہ ختم کرتے تھے, تباہ کر دیتے تھے. تو اس طرح کی سچویشنز سامنے آ رہی ہے ویگنر گروپ کی, اور بہت زیادہ افسوسناک بات ہے کہ یوکرین یورپ کا کنٹری ہے اوبیسلی, اور کافی لائک سب سے بڑا کنٹری مانا جاتا ہے یورپ کا یوکرین. اور یوکرین اوبیسلی جب ہم یورپین کنٹریز کی بات کرتے ہیں تو سمجھ آتی ہے کہ یورپین کنٹریز بہت زیادہ ویل ڈیولپڈ ہیں, تو اسی طرح ایک ویل ڈیولپڈ کنٹری کو اس طرح تباہ کرنا, وہاں کے لوگوں کو مارنا ایک بہت زیادہ تشویشناک بات ہے. اور وار کا نہ ختم ہونا بھی بہت عجیب سی بات ہے. اس سے پتہ لگتا ہے کہ ولادیمیر پوٹن آج بھی کولڈ وار جب سٹارٹ ہوئی تھی, کولڈ وار کے ایرا میں جب امریکہ نے پیچھے ہٹا دی تھا رشیا کو, لیکن رشیا پھر سے واپس آیا ہے اور بہت زیادہ پاورفل ہے.